अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि किसी इलाके में एक बहुत ही खूबसूरत और हसीन व जमील लड़की थी। इस लड़की के हुस्न के चर्चे हर तरफ मशहूर थे। इस लड़की के पास इतना हुस्न था कि हर कोई इसके हुस्न की तारीफ़ किए बगैर नहीं रहता था। जब वो लड़की जवान हुई तो इस लड़की के वालिदैन ने एक अच्छा सा रिश्ता तलाश करके इसकी शादी कर दी। वो मियाँ बीवी शादी के बाद बहुत ही खुश थे। बीवी और शौहर एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि इनकी शादी को 12 साल गुजर गए, लेकिन इनको औलाद ना हुई। कि लड़कियों की शादी इस लड़की की शादी के बाद भी हुई थी, वो लड़कियां 3-4 बच्चों की माएँ बन चुकी थी। ये लड़की ये बात सोचकर बहुत ही दुखी और परेशान हुआ करती थी कि सबके घरों में औलाद हो रही है, मेरे घर में औलाद क्यों नहीं हो रही। शौहर ने बीवी के बेशुमार टेस्ट कराए थे, सब रिपोर्ट्स में एक ही नुक्स आता था। जब भी रिपोर्ट्स किसी भी डॉक्टर को चेक करवाई जाती थी, सब डॉक्टर ये बात कहते थे कि खावन ठीक है, लेकिन बहू कभी भी माँ नहीं बन सकती। बहू की 3 दरानियाँ और जेठानियाँ थीं। इनकी शादियाँ बहू की शादी के बाद हुई थी। उनके घर भी औलाद हो गई थी, वो भी माएँ बन चुकी थी, लेकिन बहू अभी तक बे औलाद थी। बहू दिन ब दिन एहसास कमतरी का शिकार हो रही थी। ससुराल वाले बहू को हर वक्त ताने देते थे कि कहाँ से बांझ औरत हमारे बेटे को मिल गई है। मोहल्ले के दूसरे लोग तो बातें बनाते ही थे, बल्कि घर वालों ने तो बहू का जीना ही हराम किया हुआ था। जब बहू से घर वालों और माशरे के लोगों की बातें बर्दाश्त से बाहर हो जाती थी, तो बहू अपने आप को कमरे में बंद करके जी भर के रो लिया करती थी। इस तरह बहू अपने दिल का बोझ हल्का कर लेती थी। बहू अल्लाह से रो रो कर दुआएं किया करती थी। बहू को अल्लाह ताला पर पूरा यकीन था कि अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह ताला किसी न किसी दिन मेरी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा। कुछ अरसे के बाद शौहर के भाई को अल्लाह ताला ने एक लड़के से नवाज दिया। इस दिन के बाद बहू की सास और ससुर ने बहू का तो जीना ही हराम कर दिया था। सास बहू को अक्सर कहा करती थी कि तेरी वजह से मेरा बेटा औलाद से महरूम रह रहा है। मेरे ख़ानदान में हर किसी के घर में औलाद है, हर किसी के 3-3 4-4 बच्चे हैं, तुम कहाँ हमारे घर में मनहूस आ गई हो। बहू को शौहर के अलावा घर में कोई भी इज्जत की निगाह से नहीं देखता था। अब तो बात यहाँ तक जा पहुँची थी कि घर वाले हर वक्त बहू के खावंद की दूसरी शादी की बातें करते रहते थे। सास और ससुर कहा करते थे कि अगर हमारा बेटा दूसरी शादी कर ले तो इसके घर भी औलाद हो जाएगी। किसी त्यौहार पर सब बच्चे घर में जमा हुए थे। बहू भी बच्चों के साथ अपना दिल बहला रही थी। बच्चों के साथ खेलते हुए बहू का सर चकरा गया तो बहू की तबीयत अचानक ख़राब हो गई। तो सास ने कहा, आज घर में सारे बच्चे इकट्ठे हुए हैं, ये बे औलाद है, इसकी कोई औलाद नहीं है, इसलिए ये बच्चों को देखकर चलती है। ये बच्चों से हसद करती रहती है, जिसकी वजह से ये आए दिन बीमार हो जाती है। लेकिन बहू तो दिल की सखी थी, वो बच्चों से बहुत प्यार किया करती थी। घर वालों की ये बातें बहू का दिल चीर देती थी। बहू ये बातें सुनकर कई कई घंटों तक रोती रहती थी। एक रात दोनों मियाँ बीवी अपने कमरे में बैठे हुए थे। इन दोनों ने फैसला किया कि एक बार फिर टेस्ट करवा लेते हैं। अगली ही सुबह दोनों ने अपने मुकम्मल टेस्ट करवाए। जब रिपोर्ट्स आईं, ये रिपोर्ट डॉक्टरों को चेक करवाईं तो डॉक्टर ने कहा कि खावन बिल्कुल ठीक है, बहू के टेस्ट की रिपोर्ट ठीक नहीं है, बहू बे औलाद ही रहेगी। इस दिन के बाद सास ने बहू का तो जीना ही हराम कर दिया। सास अपने बेटे को कहती थी कि अगर तुम इस बांझ औरत की आस पर रहे तो सारी जिंदगी बे औलाद ही रहोगे। खामन बहू से बहुत प्यार और मोहब्बत करता था। शौहर ने अपनी माँ से कहा कि अम्मा जान, सब घर वालों ने बहू का जीना हराम किया हुआ है, इसमें बहू की क्या गलती है। औलाद अता करना तो अल्लाह ताला के हाथ में है,
وہ جس کو چاہے جب چاہے اولاد کی نعمت سے نواز دیتا ہے۔ یہ بات سن کر ماں نے بیٹی کو کہا کہ تم تو بیوی کے غلام بن چکے ہو، تم کو چاہیے کہ اس بیوی کو چھوڑ دو، طلاق دے دو، دوسری شادی کر لو، تم کو اولاد ہو جائے گی۔ ہماری یہ بہو بانجھ ہے، اس کو کبھی بھی اولاد نہیں ہوگی۔ بیٹے نے ماں کو کہا کہ امی جان، میرے نصیب میں اولاد ہوگی تو اللہ تعالیٰ مجھے اسی بیوی سے اولاد عطا فرما دے گا۔ ماں اور بیٹے کی باتیں سننے کے بعد بہو اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بہو بہت ہی زیادہ دکھی ہو گئی تھی۔ بہو اپنے آنسو روک نہ سکی۔ شوہر بیوی کو کافی دیر تک تسلیاں دیتا رہا کہ تم کیوں رو رہی ہو، خدا ہم کو ضرور اولاد عطا فرمائے گا۔ خاوند نے کہا کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، وہ اپنی مخلوق کو دکھی نہیں دیکھ سکتا۔ یہ سب باتیں کر کے خاوند کمرے سے باہر آیا تو اس نے دیکھا کہ ایک ہمسائی عورت ماں کے پاس بیٹھی ہوئی ہے۔ ساس نے اس عورت کے ساتھ بھی باتیں کرنے شروع کر دی۔ ہمسائی عورت نے کہا کہ فلاں جگہ ایک پیر بابا ہے، وہ دم بھی کرتا ہے اور دوائی بھی دیتا ہے، میرا تو اس پر پورا یقین ہے۔ ہمارے محلے کی کئی عورتوں کو اس پیر بابا کی دعا سے شفا ملی ہے، تم بھی اپنی بہو کو وہاں لے کر چلی جاؤ، اس پیر بابا کی دعا سے آپ کی بہو کو بھی اولاد ہو جائے گی، اس کی گود بھی ہری ہو جائے گی۔ ہمسائی عورت، خاوند اور ساس کمرے میں بہو کے پاس چلے گئے۔ انہوں نے بہو کو ساری باتیں بتائی کہ تم بھی اس پیر بابا کے پاس چلی جاؤ، ہو سکتا ہے کہ تم کو بھی اس پیر بابا کی دعا سے اولاد ہو جائے۔ لیکن بہو کسی بھی پیر بابا کے پاس جانے کو تیار نہ ہوئی، بلکہ بہو نے اپنے شوہر کو کہا کہ میں تو گھر والوں اور محلے والوں کے تانے سن سن کر تھک ہار گئی ہوں، اب میری ہمت بھی جواب دے گئی ہے، میں لوگوں کے مزید تانے نہیں سن سکتی ہوں، آپ کا دل کرتا ہے تو مجھے رکھیں ورنہ مجھے طلاق دے دیں۔ بہو کے منہ سے یہ باتیں کر کے تینوں ہی کمرے سے باہر آ کر ایک کونے میں بیٹھ گئے۔ جب شوہر، ساس اور ہمسائی عورت بہو کے کمرے سے باہر چلے گئے تو بہو نے وضو کیا، جائے نماز بچھا کر بیٹھ گئی۔ بہو نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کی، اے میرے رب، تو رحیم ہے، کریم ہے، تو ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے، یا اللہ مجھے اولاد عطا فرما دے، یا اللہ تیرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، تو نے حضرت مریم علیہ السلام کو بنا شوہر کے اولاد عطا فرما دی، یا اللہ تو نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو ان کا کئی سالوں سے کھویا ہوا بیٹا واپس عطا کر دیا، اے میرے اللہ مجھے بھی اولاد کی نعمت سے نواز دے، آمین یا رب العالمین۔ بہو ساری رات اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں کرتی رہی۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے بہو کی دعا کو قبول فرما لیا۔ چند دن گزرنے کے بعد بہو کو بھی حمل ٹھہر گیا۔ اللہ تعالیٰ نے بہو کو بھی اولاد عطا کر دی۔ ایک دن بہو کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تو خاوند اپنی بیوی کو ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کروانے کے لیے لے گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی بیوی امید سے ہیں۔ ڈاکٹر کی بات سن کر دونوں میاں بیوی بہت خوش ہوئے۔ شوہر نے گھر آ کر اپنے ماں باپ کو یہ خوشخبری دی تو اس دن کے بعد بہو کی عزت گھر والوں کی نظر میں بہت ہی زیادہ بڑھ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے بہو کو بیٹا عطا کیا تو سب گھر والے بہت ہی خوش ہوئے۔ اسی طرح میاں بیوی ہنسی خوشی سے زندگی بسر کرنے لگے۔ پیارے دوستوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، ہم کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ہم کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا چاہیے۔ ہم کو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہو جاتے ہیں، صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، تو اللہ تعالیٰ ہم کو ہر وہ چیز عطا کر دیتے ہیں جس چیز کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صبر کرنے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نوازے۔ ناظرین و سامعین، آپ بھی 2 رکعت نفل نماز ادا کریں، اس کے بعد اسی طریقہ سے دعا مانگیں جو آپ کو اوپر بتائی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر کریں، ان کا واسطہ دیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ جیسے تو نے مریم علیہ السلام کو بنا شوہر کے اولاد عطا فرمائی، تو ہر چیز پر قادر ہے، یا اللہ تو مجھے بھی اولاد دینے پر قادر ہے، یا اللہ تو بے اولادوں کو اولاد عطا فرماتا ہے، تو بچھڑی ہوئی اولاد کو واپس ملواتا ہے، تو چاہے تو بنا ماں باپ کے بھی اولاد پیدا کرنے پر قادر ہے،
یا اللہ مجھ بھی اولاد کو اکیلا نہ رکھ، یا اللہ مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، درود پاک پڑھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو بھی ایک دن اولاد ضرور عطا فرمائے گا۔ امید کا دامن تھامے رکھیں، استغفار کرتے رہا کریں، صدقہ خیرات حد پہ توفیق کرتے رہا کریں، دعاؤں میں سب کو یاد رکھیں، کمنٹ باکس میں بھی دعائیں لکھیں، سبحان اللہ جزاک اللہ لازمی لکھیں، حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔